پیش پہلے راشد ساتھ چلنے پر اسے راضی کرو شاعر جناب ممتاز راشد نے اس کا انکشاف کیا کہ حسن اور ذہانت جب ساتھ ساتھ ملتے ہیں تو ایک پیکر بنتا ہے آشا سچ دیو کا. یہ شاعرہ بھی ہے اور یقیناً آپ چاہیں گے کہ ان کی آواز میں ان کے کلام سے بھی ہم استفادہ کریں. اب اگر آپ تالیاں بجائیں جی اس سلسلے کے بعد ہم یقیناً ان سے درخواست کریں گے کہ اپنے کلام سے ہمیں نوازیں. ان کے قریب بیٹھی ہیں مسز منچری پاریک جی. آپ گجراتی کے فورٹ نائٹلی میگزین کی ایڈیٹر ہیں, شاعرہ ہیں, مصور ہیں اور سنگ تراش ہیں. ان کے قریب بیٹھے ہیں ممتاز راشد صاحب, جن کا کلام تو آپ نے بہت سنا ہوگا. دیکھنے کا موقع کبھی کبھی ان کو ملتا ہے اس لیے کہ یہ محفلوں سے. اور ممتاز راشد کو جو ادب کے طالب علم ہیں وہ اس حیثیت سے قطعی نہیں جانتے کہ انہیں پنکج اداس گاتا ہے یا انہیں انوپ جلوٹا گاتا ہے یا انہیں جگجیت سنگھ گاتا ہے. جس وقت پنکج اداس, انوپ جلوٹا اور جگجیت سنگھ کا کوئی تصور نہیں تھا, اس وقت ایک کتاب آئی تھی بھیگا ہوا کاغذ, اس کے سرورق پر یہ شعر تحریر تھا کہ کوئی تحریر مٹائیں تو دھواں اٹھتا ہے, دل وہ بھیگا ہوا کاغذ ہے کہ جلتا ہی نہیں. اسی بھیگے ہوئے کاغذ کے شاعر ممتاز راشد, جن کا ایک بڑا کنٹریبیوشن غزل گائکی میں یہ ہے کہ انہوں نے ادب کو ڈسک پر پیش کیا ہے, یعنی ایسی غزلیں کہیں جو سستی قطعی نہیں تھی, لفظ ضرور اس کے آسان تھے. اور یہی سبب ہے کہ آج ان کا نام ہندوستان اور پاکستان کی سرحدیں پار کر چکا ہے, اور یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ آج ہمارے درمیان وہ موجود ہیں. وجاہت خان صاحب کو تو آپ کافی دیر سے سن رہے ہیں, ان کے بعد پروفیسر جاوید خان صاحب اور ان کے قریب بیٹھے ہیں انجم رومانی صاحب. اردو ٹائمز اخبار جو مسلمانوں کا نمائندہ اخبار اور اردو والوں کا ایک نمائندہ اخبار ہے, اس کے روح رواں ہے انجم رومانی صاحب. شاعر ایسے ہیں کہ کہتے ہیں کہ الگ رہے جو لبالب گلاس والے ہیں, ہمارے ساتھ تو صدیوں کی پیاس والے ہیں.
उनके करीब बैठे हैं मुश्ताक मर्चेंट साहब। ये सआदत हमें हासिल हो रही है कि आज हम उन्हें सामने से देख रहे हैं, स्क्रीन पर तो कई बार इन्हें देखा है। जनाब उस्ताद असलम हुसैन खान साहब का नाम जाहिर है कि तारुफ का मोहताज नहीं है, उनके शागिर्द हैं वजाहत हुसैन। जब ये ऐसा गाते हैं तो आप तसव्वुर कीजिए कि असलम खान क्या गाते होंगे, यानी उस पैकरे नाहिद की, उस गैरत नाहिद की हर तान